علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی, آج ہونے جا رہا ہے ایک بہت بڑا میچ سرکرم اور رئیس احمد کے درمیان 29 پوائنٹ کرم بورڈ. تو بتائیں بادشاہ کے ایک سر نے مانگا بادشاہ, بادشاہ آیا تو فاسٹ شاٹ پلے کریں گے سرکرم. جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور یہاں پر جی بتائیں کیا آیا جی, ایک نمبر ایک آیا جی, ناراض بادشاہ ناراض ہو گیا جی سر, رات کا ناراض ہے بادشاہ. اب خالد شاہ صاحب اور یہاں پر خالد شاہ صاحب آپ سرکرم کم ہرانے لگے ہیں, تو جو ہمارے نیپال کے بھائی ہیں ان کے لیے یہ ویڈیو ہے خاص. چلو جی اجازت, کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے بیٹے, جذباتی گیم نہیں کرتے, گیم کو گیم سمجھ کے کھیلتے. گولا سات پوائنٹ جی, سات جی. ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا, فل ویڈیو دیں گے انشاءاللہ, بہت مزے کا میچ ہے یہ. زبردست Thank you.
7 और 2 9 पॉइंट 9-0 का मुकाबला है। अच्छा भैया जीते सात हो गया कमाल शाह बहुत आला पॉइंट जी राज समद के और 0 पॉइंट सरक्रम के बहुत अच्छी शॉटें खेल रहे हैं तो लगता है कि ये आएंगे पीछे आसानी से विन नहीं करने देंगे बस बहुत अच्छी गेम है। ओ बैड लक बहुत
6 पॉइंट जी, 15 और 6 का मुकाबला। सर ने 6 पॉइंट जी, 21 हो गए, 21 और 6, 21 पॉइंट है राई समित के और सर के पॉइंट हो चुके हैं 6। शॉर्ट है सर क्रम। Thank you.
سات پوائنٹ سارا کرم کیا رئیس احمد نے چیلنج دیا سر کو جو میں اس پھٹے میں 8 پوائنٹ مار دوں گا جی چیلنج ہے 29 بن 29 کرنے لگا ہوں پورے 21 پوائنٹ ہے میرے 8 کرنے 8 دیکھتے ہیں رئیس احمد چیلنج اپنا پورا کرتا ہے کہ نہیں اور یہاں پر جی بین ہو چکے ہیں کیسا لگا میچ پلیز کمنٹ کر کے بتائیے گا اللہ حافظ